خوشی اب منا حضور آ رہے ہیں، کہ خوشی اب منا کہ خوشی اب منا حضور آ لگے گے خوشی اب منا حضور آ لگے گے، ارے گھروں کو سجاؤ حضور آ لگے گے، گھروں کو سجاؤ حضور آ رہے ہیں، گھروں کو سجاؤ حضور آ رہے ہیں، گھروں کو سجاؤ، آپ کہیں گے حضور آ رہے ہیں، ٹھیک ہے سب کہیں گے حضور آ رہے ہیں، گھروں کو سجاؤ حضور آ رہے ہیں، گھروں کو سجاؤ حضور آ رہے ہیں، کہ مصیبت میں کب تک مصیبت میں کب تک بہاؤ گے آنسو، کہ مصیبت میں کب تک مصیبت میں کب تک بہاؤ گے آنسو، ارے ذرا مسکراؤ حضور آ رہے ہیں، حضور آ رہے ہیں، گھروں کو سجاؤ حضور آ رہے ہیں، کہ لگایا ہے جو میں احمد رضا نے، لگایا ہے جو میرے احمد رضا نے، کہ لگایا ہے جو میرے احمد رضا نے، لگایا ہے جو میرے احمد رضا نے، ارے وہ نعرہ لگاؤ حضور آ رہے ہیں، حضور آ رہے ہیں، حضور آ رہے ہیں، حضور آ رہے ہیں، گھروں کو سجاؤ حضور آ رہے ہیں، وہ نعرہ لگاؤ حضور آ رہے ہیں، حضور آ رہے ہیں، حضور آ رہے ہیں، گھروں کو سجاؤ گھروں کو سجاؤ حضور آ رہے ہیں، کہ سلاموں کے تحفے انہیں پیش کر کے، سلاموں کے تحفے، سلاموں کے تحفے، کہ سلاموں کے تحفے انہیں پیش کر کے، سلاموں کے تو انہیں پیش کر کے، ارے محبت بڑھاؤ حضور آ رہے ہیں،
सजाओ, घरों को सजाओ, करो को सजाओ, हुजूर आ रहे मोहब्बत बढ़ाओ, हुजूर आ रहे के नबी ने रजा उन्हें नाते मचल कर। आप कह रहे हैं, आप कह रहे हैं क्या? नदी में रजा उनके नाते मचल कर, नाते मचल कर, उनके नाते मचल कर, नदी में रजा, ये नदी में रजा, रजा रजा नदी में रजा उन्हें से मचल कर, नदी में रजा उन्हें से मचल कर, जरा गुनगुनाओ हुजूर आ रहे, हुजूर आ रहे घरों को सजाओ, हुजूर आ रहे घरों को सजाओ, हुजूर आ रहे अरे मोहब्बत बढ़ाओ, हुजूर